अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं GTV न्यूज। मैं हूं साजिद हसन और मैं हूं जवेरिया अली। बुलेटिन का आगाज करते हुए आपको बताएं कि वजीर आजम इमरान खान की जानिब से तहरीक लब्बैक पर पाबंदी की समरी मंजूर किए जाने के बाद वजारत दाखिला की जानिब से भेजी गई सर्कुलर समरी वफाकी काबीना ने भी मंजूर कर ली है। जराये के मुताबिक TLP को कलअदम करार देते ही असासे मुंजमद कर दिए गए हैं, जबकि कलअदम तंजीम के रहनुमाओं के शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट भी ब्लॉक किए जाएंगे। वजीर आजम से मंजूरी के बाद वजारत दाखिला ने TLP को कलअदम करार देने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। वफाकी काबीना से मंजूरी सर्कुलर समरी के जरिए ली गई और पाबंदी की मंजूरी इंसदाद दहशत गर्दी एक्ट के तहत दी गई है। समरी में बताया गया है कि तहरीक लब्बैक की पुरतशद्दुद कार्रवाइयों से 2 पुलिस एहलकार शहीद और 580 के करीब जख्मी हुए हैं। कानून नाफिज करने वाले इदारों की 30 गाड़ियों को नुकसान पहुँचाया गया है। एहतजाज और धरनों के दौरान पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में मुलव्विस कलअदम तहरीक लब्बैक के 2063 कारकुन गिरफ्तार करके 115 FIR दर्ज की गई हैं। और हुकूमत ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगा दी। वजारत दाखिला ने इंसदाद दहशत गर्दी एक्ट 1997 के तहत कलअदम करार दिया। वफाकी काबीना से मंजूरी के बाद वजारत दाखिला ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने भी तस्दीक कर दी और कहा कि TLP की तहलील के लिए कल सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस भी दायर करेंगे। अपने नज़रियात मुसल्लत करना दीन मोहम्मदी के पैरोकारों का शेवा नहीं। उलमा कराम अपने खुतबात में दीन इस्लाम की असल रूह से अवाम को आगाह करें। आपसे खिताब कर रहा हूँ, इस वक्त नोटिफिकेशन जारी हो गया। नोटिफिकेशन अभी जारी हुआ है, कल रेजोल्यूशन की तरफ जाएंगे। हम चाहते थे कि ये मसला बेहतरी से पेश हो, लेकिन ये पेश नहीं हो सका। मैंने नहीं, मुझसे बहुत ज्यादा कोशिश की नूरुल हक कादरी साहब ने। मैं तो आपको पता है कि 7-7 घंटे वाला सियासी वर्कर ही नहीं था। ये नूरुल हक कादरी साहब 7-7 घंटे लगे रहते थे उनके, यानी सुबह के 4 बज गए और बिल आखिर नतीजा कुछ ना निकला। मैं आपसे यही इल्तिजा करूंगा कि आप तमाम शुरका अपने अपने खुतबों में, अपने कल के जुमों में आप अपने लोगों को बताएं कि आशिक रसूल क्या होता है। लेकिन यहाँ पे हमने क्या किया, एम्बुलेंसें रोकी, हम यहाँ पर हमने ऑक्सीजन रोके, यहाँ हमने निहत्थे लोगों को तशद्दुद का निशाना बनाया। अगर दीन की कुव्वत का नाम ताकत के बलबूते पर अपने माँ और अपनी सोचों को मुसल्लत करना है, तो मैं समझता हूँ ये दीन मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं हो सकता। और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान सियासी जमात से कलअदम जमात बन गई है। जमात के टिकट्स पर मुंतखब होने वाले अरकान असम्बली का मुस्तकबिल क्या होगा? इलेक्शन एक्ट 2017 की शिक 212 के तहत हुकूमत 15 रोज के अंदर सियासी जमात के तहलील के लिए सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस दायर करेगी। इस खबर की मजीद तफसील जानते हैं, हमारे नुमाइंदे वक़ार सैयद हमारे साथ मौजूद हैं। वक़ार सैयद, मजीद क्या बताते हैं जराए? जी बिल्कुल, आज हुकूमत पाकिस्तान ने एक बड़ा फैसला किया है। जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान है उन पर जो है वो पाबंदी यानी कलअदम जमात करार दिया है। इस तरह इनकी सिंध असम्बली में 3 जो है वो रुकन सूबाई असम्बली है। इस हवाले से इलेक्शन एक्ट की अगर बात करें तो उसकी जो शिक 212 है उसकी 2 और 3 ये बता रही कि हुकूमत को 15 दिन के अंदर अंदर जो है वो सियासी जमात को तहलील करने के हवाले से जो रेफरेंस है वो सुप्रीम कोर्ट को देना होगा। और अगर सुप्रीम कोर्ट हुकूमत पाकिस्तान के फैसले यानी वफाकी काबीना के फैसले को बरकरार रखती है तो उसके बाद जो इलेक्शन कमीशन को कहा जाएगा कि वो इस सियासी जमात को तहलील कर दें। तो इसमें जो अरकान होंगे, जो रुकन सूबाई कौमी असम्बली होंगे, उनको एक ऑप्शन दिया जाएगा कि अगर वो इस जमात के साथ रहते हैं तो वो खुद बहुत नाअहल हो जाएंगे, अगर वो अलग हो जाते हैं तो उनकी रुकनीत अरकान को ऑप्शन दिया जाएगा कि वो किसी एक जमात से वाबस्ता हो जाए। वक़ार अली सैयद हमारे साथ मौजूद थे, आपका बहुत शुक्रिया। इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर अमल दरामद का पाबंद है। TLP का मामला सुप्रीम कोर्ट जाने से मजीद बिगड़ जाएगा। साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन कुंवर दिलशाद ने GTV न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अदालत उज़्मा का फैसला न आने तक सूबाई असम्बली की रुकनीत खत्म नहीं होगी। वफाकी हुकूमत को 15 दिन के अंदर रेफरेंस भिजवाना होगा। सुप्रीम कोर्ट को भी 15 दिन में फैसला करने का मजाज है। असूली तौर पर जो वजारत दाखिला ने
ایک سیاسی جماعت کو جو انہوں نے کالعدم قرار دیا ہے، انہوں نے اس کے لیے الیکشن ایکٹ 2017 کا سیکشن 212 کا حوالہ دیا ہے۔ تو اس میں بھی بہت سی اس میں شرائط ہے۔ اس میں سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ اس کا فیصلہ کرے گی سپریم کورٹ آف پاکستان۔ اور جب تک سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ جو ہے اس کو توسیع کیا، اس کو جیسے بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ آئے گا، اس کے فیصلے کی روشنی میں جتنے بھی صوبائی اسمبلی کے ممبر ہیں وہ بھی جو ہیں وہ بھی ان کی سیٹ بھی تحلیل ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی، کالعدم ہو جائے گی، اور الیکشن کمیشن پاکستان ان کا نوٹیفیکیشن کرنے کا مجاز ہوگا۔ لیکن جب تک سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ نہیں آ جاتا، اس وقت تک وہ صوبائی اسمبلی کے ممبر رہ سکتے ہیں۔ نام کے ذریعے ہمارے وزرات تک یہ بات پہنچ جائے کہ جب سپریم کورٹ آف پاکستان میں کیس جائے گا تو وہ جو معاہدہ جو انہوں نے وفاقی وزراء نے تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ جو کیا تھا، اس میں یہ فیصلہ ہوا تھا کہ ہم قرارداد پیش کریں گے پارلیمنٹ میں، قومی اسمبلی میں، تو وہ معاہدہ بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں پیش کیا جائے گا۔ تو وہ اس پر وہ سارا ایک نیا پنڈورا باکس کھل جائے گا، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے تمام پراسن کون تمام دائیں بائیں دیکھنے کے بعد یہ فیصلہ کرنا ہے۔ تو لیکن بہرحال حکومت نے جو فیصلہ کیا وہ اپنی جگہ پر درست ہے، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ بہت بڑا پنڈورا باکس کھل جائے گا۔ کالعدم تحریک لبیک پاکستان کے خلاف کارروائیوں میں تیزی آ گئی ہے۔ بینک اکاؤنٹس اور اثاثے منجمد کرنے کی تیاریاں مکمل ہو گئیں۔ اثاثے منجمد کیے جانے کی کارروائی انسداد دہشت گردی ایکٹ 1997 کے تحت کی جا رہی ہیں۔ کالعدم جماعت کے عہدیداروں اور کارکنوں کے اسلحہ لائسنس کو منسوخ، شناختی کارڈ اور پاسپورٹ ضبط کر لیے جائیں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اثاثے منجمد کرنے کے لیے اسٹیٹ بینک اور صوبائی محکمہ ریونیو اپنا کردار ادا کریں گے۔ کالعدم جماعت الیکشن میں حصہ نہیں لے پائے گی۔ سپریم کورٹ میں اپیل کے بعد فیصلہ ہوگا کہ ممبران اسمبلی آزاد حیثیت سے اسمبلی کا حصہ رہ سکیں گے یا نہیں۔ اسلام آباد میں کالعدم تحریک لبیک کے رہنما اور کارکنان کے خلاف 7 مقدمات درج کر لیے گئے ہیں۔ مقدمات میں پولیس اہلکاروں پر حملے، کار سرکار میں مداخلت اور دہشت گردی کی دفعات شامل کی گئی ہیں۔ حکومت ملک میں موجود فرانسیسی شہریوں کی حفاظت کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہی ہے۔ فرانسیسی شہریوں کو پاکستان چھوڑنے کی ہدایات جاری کرنے پر دفتر خارجہ نے اپنا رد عمل دے دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق حکومت پاکستان فرانسیسی سفارت خانے کی جانب سے شہریوں کو ملنے والی ہدایات سے واقف ہے۔ فرانسیسی سفارت خانے کا اپنے شہریوں کو مشورہ ان کے جائزے پر مبنی ہے۔ حکومت پاکستان امن و امان برقرار رکھنے کے لیے اور کسی بھی قسم کے نقصان سے بچنے کے لیے مؤثر اقدامات کر رہی ہے۔ تحریک لبیک کراچی کے امیر علامہ رضی حسینی نے احتجاجی مظاہروں سے لا تعلقی کا اعلان کرتے ہوئے کارکنوں سے احتجاج ختم کرنے کی تلقین کی ہے۔ کہتے ہیں جو بات ٹیبل پر ہو سکتی ہے وہ سڑکوں پر نہیں ہو سکتی۔ مرکزی شورا بھی اپنی ضد چھوڑ دے، سعد رضوی صاحب اپنی ضد چھوڑ دیں ورنہ قوم آپ سے مایوس ہو جائے گی۔ فراز کے معاہدے کے حوالے سے اس ملک پاکستان میں جو افراتفری پھیلی، کئی بے گناہ جانوں کا نقصان ہوا۔ ڈاکٹر شفیق امیری صاحب جو اس مذاکراتی ٹیم کے سربراہ ہیں، اس مسئلے کو مذاکرات کے ذریعے فوری طور پر حل کریں، کیونکہ مسئلہ اب سڑکوں پر حل نہیں ہو سکتا۔ اور گزارش یہ کروں گا جہاں کہیں بھی یہ احتجاجی مظاہرے جاری و ساری ہیں، اس کو ختم کر قیادت کی طرف رجوع کریں اور یہ کہیں کہ جی اس مسئلے کو آپ ٹیبل پر حل کریں، تاکہ جو بات ٹیبل پر ہو سکتی ہے وہ روڈوں پر اور سڑکوں پر نہیں ہو سکتی، تاکہ پاکستان اور مزید جانوں سے محفوظ ہو سکے، بچ سکے۔ اور عوام کی بڑی تعداد نے کالعدم تحریک لبیک کی پرتشدد کارروائیوں کی مذمت کی ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ اسلام امن کا درس دیتا ہے۔ احتجاج کے نام پر شہریوں کو تشدد کا نشانہ بنانا اور املاک کو نقصان پہنچانا مناسب نہیں۔ کہ لڑائی جھگڑا فساد نہیں ہونا چاہیے، بیٹھ کے مل کے جو بات طے ہو جائے وہی اچھی بات ہے۔ ان کو کمپرومائز کر لینا چاہیے تھا، لیکن جو وہ کام کر رہے ہیں نا اس پہ پھر حکومت یہی کچھ کرے گی۔ آپ نے دیکھا ہے، پوری دنیا نے دیکھا، مطلب 4 دن سے پاکستان کو بلاک کر دیا۔ مسئلہ کیا ہے؟ آپ کا جو مطالبات ہیں آپ بیٹھ کے حکومت کے ساتھ ایک میز ٹیبل پر بیٹھ کے مذاکرات کریں۔ یہ حکومت نے بہت اچھا فیصلہ کیا ہے اور یہ ہمیں خوشی ہے اس چیز کی۔ تو اور ہمیں آپس میں لڑنا نہیں چاہیے، یہ نہیں ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ماریں، ایک دوسرے کے گاڑ توڑیں، ایک دوسرے کو گالیاں دیں، یہ تو ہمارا خود ہی نقصان ہے سارا۔ انہوں نے ہمارے آقا نے تو یہ بتایا، فرمایا کہ ہر ایک کے ساتھ اچھا سلوک کرو، مل جل کے رہو۔ یہ طور پر بالکل صحیح نہیں ہے۔ یہ اسلام کس قسم کا ہے جس میں لوگوں کا پراپرٹیز کا نقصان کر رہے ہیں، گاڑیوں کا نقصان کر رہے ہیں، لوگوں کو
को कत्ल कर रहे हैं। कोई दूसरा एजेंडा है। हम खुद लब्बैक या रसूल अल्लाह वाले हैं और मोहम्मद के चाहने वाले हैं, कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन इनका एजेंडा कोई दूसरा है और इनको बहन ही होना चाहिए। कुछ भी फ़ायदा नहीं है, मुसलमानों को मार रहे हैं आपस में, बस बेगावे में आगे पार्टियों के चक्कर में लड़ रहे हैं आपस में बस। एक शख्स नाते रसूल पढ़ रहा था और सुनने वाले ने उसे 1000 रुपए देते हुए कहा कि हुजूर की तारीफ पर दिली खुशी हुई। हदिया देने वाले का नाम पुलिस कांस्टेबल अली इमरान था, जो मजहबी जमात के कारकुनों के तशद्दुद की वजह से शहीद हो गया, लेकिन फर्ज की अदायगी से 1 इंच भी पीछे नहीं हटा। कांस्टेबल इमरान की कहानी वकार शौकत की जुबानी। कौन दसेगा? भी तो दसो ना, इन्हू किवें दसांगे तेरा प्यो कौन सी? अली इमरान उम्र तकरीबन 30 से 35 साल, 2 बेटे और एक बेटी का बाप, थाना शालीमार में तैनात था। शाम को ड्यूटी से वापस लखोडैर गांव आया तो बच्चों के साथ खेलते हुए फोन आया कि फौरी करोल घाटी पर एहतजाज पर पहुंचो। सारे दिन की थकावट के बाद फिर ड्यूटी। वो आया तो 10 बजे 11 बजे फिर फोन आ गया, फिर वो वर्दी पा के ड्यूटी से चला गया। सुबह मैं नमाज पढ़ के आया मस्जिद चों, उन्हें उसले फिर सानू फोन किया हाफज ने वो दुकान बंद की, नठा ने अबू इमरान नूं सट्टां लग गईयां। अहले इलाका का फख्र और हर किसी की खुशी और गम में काम आने वाले अली इमरान को इसकी अहलिया ने भोजल दिल के साथ रुखसत किया और वादा लिया कि जल्द वापस आएंगे, लेकिन बेचारी को क्या मालूम था कि अली अब अपनी आखिरी मंजिल की जानिब रवाना हो रहा है। इलाके में हर आंख अश्कबार है कि अली इमरान का कसूर क्या था, क्यों उसे शहीद कर दिया गया। बूढ़े वालदैन का सहारा और 5 बहन भाइयों में सबसे बड़ा और किसी भी शख्स को दुख न देने वाला शहीद अली इमरान के घर में अफसोस का समा है। पुलिस का कहना है कि जल्द मुल्ज़मान को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। कैमरामैन अवैस राजपूत के साथ वकार शौकत, GTV न्यूज़, लाहौर। आगे बढ़ते हुए आपको बताएंगे, वफाकी हुकूमत की तरफ से पेट्रोलियम मसनूआत में कमी का ऐलान किया गया। पेट्रोलियम मसनूआत में 2 रुपये 32 पैसे तक कमी कर दी गई। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी, वफाकी हुकूमत ने कमी की मंजूरी दे दी। पेट्रोल की कीमत में 1 रुपए 79 पैसे फी लीटर कमी की गई है। डीजल की कीमत में 2 रुपए 32 पैसे फी लीटर कमी कर दी गई। वजीर खजाना हम्माद अजहर के मुताबिक मिट्टी का तेल 2 रुपए 6 पैसे फी लीटर सस्ता किया गया है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के बाद पेट्रोल की नई कीमत कम होकर 108 रुपए 56 पैसे फी लीटर हो गई है। डीजल की नई कीमत 110 रुपए 36 पैसे और लाइट डीजल ऑयल की नई कीमत 2 रुपए 21 पैसे कमी के बाद 77 रुपए 65 पैसे फी लीटर मुकर्रर की गई है। मिट्टी के तेल की नई कीमत 80 रुपए फी लीटर हो गई है। ब्रेक के बाद आपको बताएं कि वजीर आजम और जहांगीर तरीन के दरमियान दूरियां मजीद बढ़ी तो वज़रा भी मुतहरिक हो गए। वजीर आजम इमरान खान और जहांगीर तरीन के दरमियान फासलों को कम करने के लिए कोशिशें तेज कर दी गईं। ज़राए के मुताबिक बाज़ वज़रा के जहांगीर तरीन से बैकडोर राब्ते जारी हैं। वजीर आजम के करीबी साथी भी जहांगीर तरीन से सुलह के ख्वाहिशमंद हैं। जहांगीर तरीन के हम ख्याल ग्रुप की वजीर आजम से मुलाकात के लिए राब्ते भी चाहते हैं। हुकूमती अरकान ने ख्वाहिश की है कि मामला अफ़ाम व तफ़हीम से हल हो। हुकूमत ने शरीफ खानदान के घर को गिराने की साजिश की। तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगजेब का इल्जाम, कहा रातों रात घर का इंतकाल बदलने की कोशिश की गई। अदालत से स्टे ऑर्डर आने पर मंसूबे पर अमल नहीं हो सका। हुकूमत आवाम को रिलीफ देने के बजाय अपोजिशन के घरों को गिराने पर तवज्जो दे रही है। बताया जाए कि क्यों किया। ये जाल साजी सरकारी रिकॉर्ड के साथ टेम्परिंग का जुर्म है। ये क्यों हुआ और खुफिया तरीके से करने की कोशिश की गई। कोई नोटिस अभी तक शरीफ फैमिली को नहीं दिया गया। रातों रात खुफिया तरीके से इन्होंने इंतकाल बदलवाया। रायविंड के घर को गिराने का इन्होंने पूरा प्लान किया और ख़ास तौर पे वो इंतकाल बदला। ये इतने छोटे जहनियत के लोग हैं, ये इतने नीच हैं कि इन्होंने वो इंतकाल बदला जो मियाँ साहब की मरहूम वालदा का घर बनता है, नवाज शरीफ साहब का घर बनता है। इन्होंने उस मोजे के इंतकाल को बदला ताकि उनका घर गिराया जा सके। वज़ीर आज़म कल सिंध के लिए 446 अरब रुपए के मेगा तरक्याती पैकेज का ऐलान करेंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का अपने ट्विटर पैगाम में कहना था कि 446 अरब रुपए कराची पैकेज के 1100 अरब रुपए के अलावा होंगे। उन्होंने कहा कि अगले 2 साल सिंध की तरक्की के साल होंगे।
اور اب کچھ بات ہوگی کورونا وائرس کی، جس کی تیسری لہر خطرناک ثابت ہونے لگی ہے۔ ملک میں مہلک وبا نے مزید 118 زندگیاں نگل لیں۔ اموات کی کل تعداد 15,872 ہو گئی ہے۔ 5,395 افراد عالمی وبا کا شکار ہو کر مر چکے ہیں۔ کورونا مثبت مریضوں کی شرح 8.34% رہی۔ ملک بھر میں کورونا نے بچوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ کورونا کی تیسری لہر بچوں کے لیے خطرناک ثابت ہونے لگی۔ وائرس کی وجہ سے مزید بچے بھی دم توڑ گئے ہیں۔ نومولود سے 10 سال تک کی عمر کے 44 بچوں کی زندگی کی چراغ مہلک وائرس بجھا چکا ہے۔ بچے بھی اب کورونا سے محفوظ نہیں رہے۔ تیسری لہر نے تیزی سے بچوں کو بیمار کرنا شروع کر دیا۔ مہلک وائرس کی وجہ سے مزید 2 بچے زندگی کی بازی ہار گئے۔ ملک بھر میں کورونا کی تیسری لہر میں 1 سے 10 سال کے 44 بچے دم توڑ چکے ہیں۔ اسلام آباد میں 24 گھنٹوں میں نومولود سمیت 10 سال تک کے 44 بچوں کے کورونا ٹیسٹ مثبت آ گئے۔ اسلام آباد میں نومولود سے 10 سال تک کے 7,052 بچے متاثر ہو چکے ہیں۔ اسلام آباد میں 24 گھنٹوں میں 11 سے 20 سال کے 49 نئے مریض رپورٹ ہوئے۔ 11 سے 20 سال کے 6,253 بچے اور نوجوان کورونا کا شکار ہو چکے ہیں۔ اسلام آباد میں 24 گھنٹوں میں 21 سے 30 سال کے 94 نئے کیس رپورٹ ہوئے ہیں۔ 31 سے 45 سال کے مزید 153 افراد کا کورونا ٹیسٹ مثبت آ گیا۔ معروف عالم دین الحاج سید محمد اون نقوی کراچی کے مقامی اسپتال میں انتقال کر گئے۔ علامہ اون محمد نقوی علامہ شہنشاہ حسین نقوی کے بھائی تھے۔ علامہ محمد اون نقوی چند روز سے مقامی اسپتال میں زیر علاج اور وینٹیلیٹر پر تھے۔ علامہ اون نقوی جعفری الائنس پاکستان سپریم کونسل کے رکن بھی تھے۔ علامہ اون نقوی کی نماز جنازہ کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ غم عشق لے کر جائیں کہاں، آنسوؤں کی یہاں قیمت نہیں، دلائل دیتے ہوئے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنا دل کھول کر رکھ دیا۔ سپریم کورٹ میں نظر ثانی درخواستوں پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے دلائل دیتے ہوئے شعر پڑھ کر سنایا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ ان کی اہلیہ کیس میں فریق نہیں تھیں، پھر بھی ان کے خلاف فیصلہ دیا گیا۔ اپنی اہلیہ، بیٹی اور بیٹے سے معذرت خواہ ہوں، میری وجہ سے اہلیہ اور بچوں کے خلاف فیصلہ آیا۔ سپریم کورٹ میں جسٹس فائز عیسیٰ کی نظر ثانی درخواستوں پر جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 10 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے صدارتی ریفرنس نظر ثانی کیس میں دلائل دیتے ہوئے کہا، فیض آباد دھرنا کیس کا فیصلہ دیا تو میرے خلاف قیامت برپا کیا گیا۔ مرحوم خادم رضوی کے علاوہ سب نے نظر ثانی اپیل دائر کی۔ پاکستان کو باہر سے نہیں اندر سے خطرہ ہے۔ جسٹس فائز عیسیٰ نے کہا کہ آج تک ایک شخص عدالت میں موجود نہیں ہے۔ فروغ نسیم کے لیے عدالت کا احترام نہیں، وزارت ضروری ہے۔ فروغ نسیم نے میری اہلیہ اور مجھ پر الزامات عائد کیے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا کہنا تھا کہ کیس FBR بھجوانے کا فیصلہ عدالتی اختیارات سے تجاوز تھا۔ آرٹیکل 184(3) بنیادی حقوق کے تحفظ کے لیے ہے۔ بچوں کو FBR نوٹس کا حکم بنیادی حقوق کے زمرے میں نہیں آتا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ میرے اور اہل خانہ کے خلاف 5th جنریشن وار شروع کی گئی۔ آصف سعید کھوسا نے میرا موقف سنے بغیر میری پیٹھ میں چھرا گھونپا۔ ساتھ ہی ججز نے مجھے پاگل شخص قرار دے دیا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ جسٹس عظمت سعید دوست تھے لیکن ان کے فیصلے پر دکھ ہوا۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ عدالتی فیصلے میں جو غلطیاں ہیں ان کی نشاندہی کریں۔ سپریم جوڈیشل کونسل سے متعلق آپ کے وکیل نے دلائل نہیں دیے تھے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ درخواست کا ایک حصہ ریفرنس دوسرا جوڈیشل کونسل سے متعلق تھا۔ جسٹس منیب اختر نے کہا کہ وکیل نے جوڈیشل کونسل والے حصے پر دلائل نہیں دیے تھے۔ FIA کارپوریٹ کرائم سرکل کی بڑی کارروائی، حوالہ اور ہنڈی کا غیر قانونی کاروبار کرنے والے ملزم عبد الفتح سمیت 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ملزم اندرون سندھ میں حوالہ ہنڈی کا سب سے بڑا ماسٹر مائنڈ ہے اور ایک نیٹ ورک بھی چلاتا تھا۔ ملزم کے دیگر ساتھی جاوید علی اور عبد اللطیف ڈینو کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اس حوالے سے ہم نے رابطہ کیا ہے اپنے نمائندہ خصوصی جاوید اصغر چودھری سے، ان سے بھی ہم اس حوالے سے اپڈیٹ لیتے رہیں گے۔ سندھ میں ہندو کمیونٹی سے تعلق رکھنے والی پہلی لڑکی منیشا روپیتا سندھ پبلک کمیشن کا امتحان پاس کر کے پہلی DSP بن گئی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اعزاز کی بات ہے کہ وہ صوبہ سندھ میں پہلی ہندو برادری سے تعلق رکھنے والی DSP تعینات ہوں گی۔ جتنی محنت اس مقام تک پہنچنے کے لیے کی، اس سے زیادہ جرائم کا خاتمہ کرنے کے لیے کروں گی۔ ان سے تفصیلی ملاقات ہماری کرا رہے ہیں ہمارے نمائندے علی رضا جو اس وقت ان کی رہائش گاہ پر موجود ہیں۔ جی علی رضا۔
جی ہاں بالکل, دیکھیں اس وقت میں موجود ہوں ہندو برادری سے تعلق رکھنے والی ان خاتون کے ساتھ جنہوں نے پرمیشن پاس کر کے DSP کے عہدے پر فائز ہوئی ہیں. منیشا صاحبہ مجھے ذرا بتائیے گا, اس پوری جرنی کے بارے میں بتائیے گا, اور ساتھ بھی بتائیے گا آج جب آپ اس مقام پہ پہنچ گئی ہیں تو کیسا محسوس کر رہی ہیں؟ سب سے پہلے میں یہ بولنا چاہوں گی کہ اٹ واز اے ہارڈ اسٹرگل اور بہت لانگ لائف جرنی تھی, بیکاز کیونکہ ہماری سوسائٹی میں گرلز ایجوکیشن کو بہت ریزسٹ کیا جاتا ہے. اینڈ آئی بلانگ ٹو اے ویری کنزرویٹو ایریا آف جیکو آباد, جہاں پہ گرلز ایجوکیشن کے لیے بہت زیادہ بیریئرس تھے. میری فیملی کے لیے, میرے لیے یہ بہت پراؤڈ مومنٹ ہے. اینڈ آئی فیل گریٹفل اینڈ آنرڈ بیکاز گاڈ ہیز بن ویری کائنڈ. کیونکہ دیکھیں ہم صرف کوشش کر سکتے ہیں, نوازنے والا خدا ہے, اور خدا نے نوازا میری کوششوں کے بعد. آئی ایم ویری ہیپی فار دیٹ. جی ہاں بالکل, آپ نے سن لیا ہوگا کہ منیشا بتا رہی ہیں کہ اب جب وہ پوسٹ پہ اتریں گی اور اس کے بعد مجرموں کے لیے جو ہے وہ خیر نہیں ہوگی, اور انہوں نے اپنی جرنی کے بارے میں بتایا جو کہ یقینی طور پہ خوش آئند ہے. ان کا کہنا ہے کہ خواتین کو اسی طرح آگے آنا چاہیے اور ہر شعبے میں اپنا جو ہے وہ نام جو ہے وہ روشن کرنا چاہیے. جی ننکانہ صاحب میں بیساکھی کے تہوار کا جشن جاری ہے. تقریبات میں پاکستان, بھارت اور دیگر بیرون ممالک سے ہزاروں سکھ یاتری شریک ہیں. بھارتی سکھ یاتری حکومت پاکستان کے انتظامات سے بے حد خوش دکھائی دیتے ہیں. سکھ یاتریوں نے پاکستان بھارت دوستی کے نعرے بلند کر دیے. اسی بارے میں دیکھتے ہیں عثمان سندرانہ کی رپورٹ. سکھوں میں بیساکھی کو بابا گرو نانک کے جنم دن کے بعد دوسرا بڑا اور پرانا مذہبی تہوار قرار دیا جاتا ہے, جو ہر سال 13 اور 14 اپریل کو منایا جاتا ہے. ننکانہ صاحب میں گرودوارہ جنم استھان کو بابا گرو نانک کے جائے پیدائش کی وجہ سے مذہبی مقام سمجھا جاتا ہے. میلے کے لیے پاکستان کے علاوہ بھارت اور دیگر ممالک سے بھی سکھ پہنچے. یاتری بیساکھی, اکھنڈ پات اور سروپا کی رسمیں ادا کرنے میں مصروف ہیں. بھارت سے آئے ملکیت سنگھ نے مذہبی رسومات ادا کی اور خوشی کا اظہار کیا. ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਿਆ. ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਨੇ. ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ, ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਇੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਵਿਸਾਖੀ ਦੇ ਦਿਹਾੜੇ ਦੀਆਂ ਲੱਖ ਲੱਖ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਹੋਣ. जसविंदर सिंह का कहना था, बैसाखी पंजाब का अहम त्यौहार है, ताहम सिखों की इस वाबस्तगी की बड़ी वजह मजहब है. ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਜੋ ਕਿ ਚੜ੍ਹਦੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਹਰ ਸਾਲ ਜੋ 13 ਅਪ੍ਰੈਲ ਦੀ ਜੋ ਵਿਸਾਖੀ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਹੈ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ. सिख यात्रियों का यहाँ आने का मकसद बाहिमी भाईचारे को फरोग देना और अपने मजहबी मुकामात की जियारत करना है. यात्रियों के लिए वसी पैमाने पर लंगर का एहतमाम किया गया है. भारत से आई मनमीत सिंह चड्डा बहुत खुश दिखाई दे रही हैं. कहती हैं, पाकिस्तान में हमें सरदार जी कहकर पुकारा जाता है, यहाँ आकर बहुत अच्छा लगा. पाकिस्तान में हमारा वार्म वेलकम किया गया कि यहाँ पे हमें सरदार जी करके बोला जाता है. इट्स वेरी रिस्पेक्टेबल कि हमें भी काफ़ी रिस्पेक्ट मिलता है और यहाँ की मैनेजमेंट भी बहुत अच्छी है. ज़िले इंतजामिया ननकाना साहब और ननकाना पुलिस के रिहाइश और ट्रांसपोर्ट के बेहतरीन इंतजामात भी हैं, मगर इन मेलों की रौनकें सिख गुरुद्वारों तक महदूद होकर रह गई हैं. बैसाखी मेला दोनों हमसाया ममालिक के माबैन गलत फहमी और नफरत को कम करने का सबब भी बनता है. लाखों लोगों को हंसाने वाला, रोते चेहरों पर खुशियां बिखेरने वाला बब्बू बराल, जिन्हें बद्दाहों से बिछड़े 10 साल बीत गए, लेकिन उनके बर्जिस्ता और मिज़ा से भरपूर जुमले आज भी ताज़ा हैं. लाहौर से देखिए रिजवाना शेख की रिपोर्ट. गखड़ मंडी में पैदा होने वाले बब्बू बराल का असल नाम अयूब अख्तर था. बब्बू बराल ने 18 बरस की उम्र में फनी कैरियर का आगाज अबाई शहर से किया. 3 अशरों पर मुहित फनी कैरियर में बब्बू बराल ने न सिर्फ शानदार अदाकारी की बल्कि ड्रामे भी तहरीर करके दाद और तहसीन समेटी. बब्बू बराल ने स्टेज ड्रामों के अलावा 20 फिल्मों में भी काम किया. बब्बू बराल सेहत की खराबी के बायस 16 अप्रैल 2011 को 51 बरस की उम्र में अपने मुद्दाहों को अकेला छोड़ गए. रिजवाना शेख, GTV न्यूज़, लाहौर. न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही. एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइन के साथ. देखते रहिए GTV न्यूज़.